السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، چینل میں آپ کو خوش آمدید، ویلکم، مرحبا بكم الجميع، اور آپ سے درخواست کرتے ہیں ہمارے اسلامی چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ پہلا کلمہ پڑھیں گے، تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پہلا کلمہ طیب، پہلا کلمہ طیب، طیب معنی پاک، طیب معنی پاک، لا الہ إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله۔ جی سامعین ناظرین، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اگلے سبق میں آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔